गांवों की गूंज में दाऊद ने सुपर देता हूं खतीबुल असर वो नहीं चलेगी बोले उस्ताद साहब हजरत किबला पीर तरीकत अहमद शरीयत हुजूर किबला पीर सैयद अहमद तवाब शाह साहब फरियाद दाऊद पर काबू कुर्सिया अपने नूरानी इरफानी जिशान जो जी
Ye Musa Kareem
अंजना जो दूसरा वकील नहीं होता मैं ही करूँ, हमारे बहुत काम हो जाए क्या, तो बड़ा औखा करो के तरीके मेरे बगैर पानी नहीं, ये सब मेरे हुआ तजर्बा, ये मेरे पापे की पापे में खून की, ये मेरे बाबा सुखे सभी में दो सातें 1800
جب 1953 کے ختم نبوت کی تحریک کے پاسبان امیر سید ابو الحسن قادری رحمت اللہ ہے یہ سرکار آج بھی دادا صاحب کے ساتھ ہے وہ امیر تھے شورش کشمیری مرحوم نے اپنی کتاب میں لکھا دیوبندی بریلوی اہل حدیث علماء گرفتار ہوئے سید ابو الحسن کی عمر 80-90 کے قریب تھی برف کے بلاک میں ان کو لٹا دیا سات سارے بلاک تھے مولانا محمد علی جلندری تحریک حکم نبوت میں بڑا کام کیا وہ تھے ایک اہل حدیث آپ میں تین بھی تھے انہوں نے دیکھا سید ابو الحسن کا کفتہ اتر ہوا ہے وہ دکھاتا ہے برف پہ لٹا ہوا ہے اور آپ کے لبوں پہ مسکراہٹ ہے دوسرا دعویٰ اس نے 1882 میں کیا میں مجدد ہوں یہ آج میں نے ڈاکٹر خالد خورشید صاحب کو فون کیا تھا میں نے کہا میں نے تقریر کرنی ہے رہنمائی کو تو انہوں نے یہ حوالے مجھے دکھائے اللہ ان کو برکت دے 1882 میں مجدد بنا 1883 میں محدث بنا 1890 میں مہدی بنا 1891 میں مسیح بنا جھوٹے کا کون ہے بدلی جانا 1892 میں عین مسیح بنا 1898 میں مہدی مسیح بنا 1900 میں کہنے لگا میں عیسیٰ علیہ السلام سے افضل ہوں